नाज़रीन मोहतरम, मस्जिद नबवी का चप्पा चप्पा, गोशा गोशा मुकद्दस व मुअत्तर व अतहर हवाओं से मुश्कबार है। आज दौरे नबूवत का सारा शहर मदीना मस्जिद नबवी में शामिल हो चुका है और पूरे शहर में वो कौन सी जगह होगी जिससे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम चूमने की सादत नसीब नहीं हुई। इस शहर का हर जर्रा आफताब व महताब से भी ज्यादा अपने आप को खुशकिस्मत तस्वुर करता है कि उनके सीनों पर आफताब रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम पड़ते रहे। हमारी आंखों की पलकें इन जर्रों को चूमने के लिए हमा वक्त बेताब रहती हैं, और बेताबी क्यों ना हो। अल्लाह ताला का प्यारा नबी यहाँ पर रहा और उन्होंने अपनी तालीमात का आगाज यहाँ से किया। दूसरी जानिब ये सवाल किया जा रहा था कि मस्जिद नबवी के सतूनों के बारे में आगाही दी जाए, रियाजुल जन्नत के बारे में आपको बताया जाए, और मस्जिद नबवी का वो हिस्सा जो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मिंबर मुस्तफा के दरमियान वाक़या है, बकिया सब हिस्सों से मुमताज और मोहतरम है। इस हिस्से को नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियाजुल जन्ना का नाम अता क्यों फरमाया। नाज़रीन, इस मखसूस टुकड़े से मुतल्लिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, जिसका तर्जुमा है कि मेरे घर और मिंबर के दरमियान वाली जगह जन्नत के बागों में से एक बाग है, यानी ये हिस्सा जन्नत का एक टुकड़ा है जिसे दुनिया में उतारा गया है, और क़यामत के दिन ये टुकड़ा वापस जन्नत की तरफ उठा लिया जाएगा। इसलिए रियाजुल जन्नत का मुकाम और मर्तबा हमारे नजदीक बहुत अफजल है और बहुत आला है। इस हदीस को हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत किया है, और ज़ायरीन वहाँ नमाज पढ़ते और इबादत करते हुए ये तस्वुर करते हैं कि वो जन्नत के हिस्से ही में बैठे हैं। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के मुताबिक मस्जिदुल हराम में एक नमाज का सवाब 1000 नमाजों के बराबर है। गोया मस्जिद नबवी का मुकाम व मर्तबा मस्जिदुल हराम के बाद आता है, लेकिन मस्जिद नबवी में रियाजुल जन्नत का मुकाम और मर्तबा एक हदीस की रूह से बहुत बुलंद है, जो कि पहले बयान की जा चुकी है। रियाजुल जन्नत रोज़े रसूल से मिंबर तक 22 मीटर तवील और 15 मीटर चौड़ा है। इस हिस्से में 8 सतून ऐसे हैं जिन्हें इम्तियाज हासिल है। इन सतूनों को संगे मरमर और सुनहरी मीनाकारी से मस्जिद में वाक़े सतूनों से नुमाया किया गया है। ये सतून रोज़े अनवर की मगरबी दीवार के साथ मुमताज कर दिए गए हैं, जो रियाजुल जन्ना के अंदर वाक़या है। और अब हम आपको इन मोतबर सतूनों की तफसील बताए देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, सतून हनाना की बात की जाए तो ये मिंबर रसूल के नजदीक वाक़या है। जब किसी ऊँटनी के बच्चे को माँ से जुदा कर दिया जाए तो वो अपनी माँ के फिराक में रोता और बिलखता है। दरअसल इस सतून के साथ भी कुछ ऐसा ही वाक़या पेश आया, जिसकी वजह से इसे अनाना का नाम दिया गया। और मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तैयार होने से कबल इस जगह पर खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके तने के साथ टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे। लेकिन वो मिंबर तैयार हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खड़े होकर खुतबा देने लगे। तब उस खजूर के दरख्त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फिराक में इस तरह रोना चिल्लाना शुरू कर दिया जिस तरह ऊँटनी का बच्चा रोता और चिल्लाता है। ये मंजर देखकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से नीचे तशरीफ लाए और इस दरख्त पर शफकत से अपना दस्ते मुबारक रखा, और फिर दरख्त ने रोना चिल्लाना बंद कर दिया। आपने इसको मुखातिब करते हुए फरमाया, क़यामत में तू मेरे साथ जन्नत में दाखिल होगा। इस दिलासे के बाद इस दरख्त ने रोना चिल्लाना बंद किया, और जब खजूर का तना खुश्क हो गया तो उसे उसी जगह दफन करके एक सतून खड़ा कर दिया गया, और इसी को अनाना कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर मैं इस दरख्त को दिलासा न देता तो ये क़यामत तक इसी तरह रोता रहता। और इसीलिए हुजाजे कराम और ज़ायरीन इस सतून से खास अकीदत रखते हैं। सतून आयशा रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से चले। नाज़रीन, रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से चले तो रास्ते में आने वाला तीसरा सतून आयशा कहलाता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में फरमाया था कि इस मस्जिद में एक ऐसी मुतबर्रक जगह मौजूद है कि अगर लोगों को इसकी फजीलत और नमाज पढ़ने के सवाब का अंदाज़ा हो जाए तो वहाँ नमाज पढ़ने के लिए लोग कुरानदाजी और लंबी लंबी कितारों में अपनी बारी का इंतज़ार करें। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह की निशानदही नहीं की। आपके विसाल के बाद
صحابہ کرام نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ اس جگہ کی نشاندہی فرمائیں، لیکن آپ رضی اللہ عنہ نے انکار کر دیا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے اس جگہ کی نشاندہی فرماتی۔ اس حدیث کی راوی خود حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ہیں، اور حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق اس جگہ اکثر نمازیں ادا فرماتے تھے۔ اس جگہ جو ستون کھڑا کیا گیا وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے نام سے موسوم ہے۔ ستون ابو لبابہ کی بات کی جائے تو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل سامنے ستون ابو لبابہ واقع ہے، جسے ستون توبہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس ستون کی وجہ تسمیہ کچھ اس طرح ہے کہ جب مسلمان مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو وہاں پہلے ہی یہودی کافی تعداد میں آباد تھے۔ مسلمانوں نے ان سے امن معاہدہ کر لیا، لیکن یہودیوں نے معاہدے کی پاسداری نہ کی اور اسے توڑ دیا۔ نتیجتاً اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت برہمی کا اظہار فرمایا اور اللہ کی طرف سے حکم نازل ہوا کہ امن معاہدے کی حدیں پامال کرنے والے یہودیوں کو قتل کر دیا جائے۔ حضرت ابو لبابہ مدینہ کے پرانے رہائشی تھے، ان کے یہودی قبیلے قریظہ سے دوستانہ مراسم تھے، لہٰذا ابو لبابہ نے یہودیوں کو یہ بات بتا دی اور ہاتھ سے گردن کی طرف اشارہ کیا کہ اب ان کے گلے کاٹے جائیں گے۔ بعد میں ابو لبابہ کو اپنی اس غلطی کا احساس ہو گیا کہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اپنی اس غلطی پر وہ اتنے شرمندہ ہوئے کہ احساس ندامت زمین میں گڑے جا رہے تھے۔ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مجرم گردانتے ہوئے مسجد نبوی میں ایک درخت کھجور کے ساتھ اپنے آپ کو باندھ لیا، پھر اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر اپنی غلطی پر معافی مانگنے لگے اور کہا کہ جب تک اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے معاف نہیں کریں گے تب تک میں خود کو ایسے ہی رسیوں سے باندھے رکھوں گا۔ صحابہ کرام نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ وہ ابو لبابہ کے حق میں بارگاہ الہی میں دعا فرمائی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ابو لبابہ خود کو باندھنے سے قبل میرے پاس آتا اور اللہ سے معافی کی درخواست کرتا تو میں ان کے لیے معافی استغفار کی دعا کرتا، اور اب انہوں نے رسیوں سے اپنے آپ کو باندھ لیا، اب یہ معاملہ براہ راست اللہ اور ان کے درمیان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر خاموشی اختیار کر لی۔ اس دوران حضرت ابو لبابہ کی بیوی اور بیٹی آتے اور ان کو نماز اور ضروری حاجات کے وقت کھول دیتی اور پھر ان کو دوبارہ باندھ دیا جاتا۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے ہاں قیام فرما رہے تھے۔ تہجد کا وقت تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور چند دوسرے صحابہ کے متعلق آگاہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ اور استغفار قبول کر لی ہے۔ ان کی توبہ قبول ہونے کے متعلق سورہ توبہ کی آیت نمبر 106 میں واضح احکامات موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خوشخبری صحابہ کرام کو سنائی کہ اللہ نے ابو لبابہ کی غلطی کو معاف کر دیا ہے، اور پھر صحابہ کرام نے یہ خوشخبری حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کو سنائی اور ان کی رسیوں کو کھولنا چاہا، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے دست مبارک سے مجھے آزاد فرمائیں گے اور میں کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ وہ مجھے آ کر آزاد کرے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز فجر کے وقت مسجد میں تشریف لائے، خود اپنے دست مبارک سے ابو لبابہ کی رسیوں کو کھولا اور ان کو آزاد فرما دیا۔ بعد ازاں اسی جگہ ایک ستون بنایا گیا جسے ستون ابو لبابہ کہتے۔ زائرین اس ستون کے پاس 2 رکعت نماز ادا کرنے کو فضیلت سمجھتے ہیں۔ ناظرین، اگر ستون سریر کی بات کی جائے تو سریر کا مطلب ہے سونے کی جگہ۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعتکاف فرمایا، اور اسی جگہ پر آپ اکثر آرام فرمایا کرتے تھے، اسی لیے اس ستون کا نام ستون سریر ہے۔ ستون وفود کی بات کی جائے تو یہ وہ ستون ہے جہاں پر اس جگہ سے مدینے سے باہر آئے ہوئے غیر مسلم یا مسلمان وفود سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملاقات فرماتے اور دین اسلام کے متعلق انہیں تبلیغ کیا کرتے، اسی لیے اس ستون کا نام ستون وفود ہے۔ ستون حضرت علی علیہ السلام، اس جگہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اکثر نماز ادا کیا کرتے تھے، نیز اسی جگہ بیٹھ کر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاسبانی فرمایا کرتے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب حضرت عائشہ صدیقہ کے حجرے سے نکل کر مسجد میں داخل ہوتے
تو اس جگہ سے ہو کر گزرتے۔ اکثر اوقات دیگر صحابہ بھی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے ساتھ آ کر بیٹھ جایا کرتے تھے۔ اسی مناسبت سے ستون کو ستون علی کہتے ہیں۔ ستون تہجد کی بات کی جائے تو یہ ستون اصحاب صفا کے چبوترے کے سامنے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد فرمایا کرتے تھے۔ یاد رہے کہ نماز تہجد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فرض تھی، اسی لیے اس ستون کا نام ستون تہجد ہے۔ ستون جبرائیل، اس جگہ سے حضرت جبرائیل علیہ السلام داخل ہو کر آقا دو جہاں کی خدمت میں حاضر ہوا کرتے تھے، اور آج کل یہ ستون روضہ مبارک کی حدود کے اندر آنے کی وجہ سے نظروں سے اوجھل ہے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔